والنكرة إذا وصفت جاز أن تقع مبتدأ نحو قوله تعالى ولعبد مؤمن خير من مشرك وكذا إذا تخصصت بوجه آخر نحو أرجل في الدار أم امرأة وما أحد خير منك وشر أهر ذا ناب وفي الدار رجل وسلام عليك. مبتدا اور خبر کی بحث ہم پڑھ رہے تھے. آپ نے پڑھا کہ مبتدا اور خبر دو ایسے اسم ہیں جو عوامل لفظیہ سے خالی ہوتے ہیں, ان میں سے ایک مسند الیہ ہوتا ہے اور اس کو مبتدا کہتے ہیں, اور ایک مسند بہی ہوتا ہے اور اس کو خبر کہتے ہیں. اور آپ نے یہ بھی پڑھا کہ ان دونوں میں عامل یعنی مبتدا اور خبر میں عامل معنوی ہے, لفظی نہیں, کوئی لفظ ان کے اندر عامل نہیں ہوتا. جیسے ضرب زیدن, یہ زیدن فاعل ہے, اس میں ضرب کا لفظ کیا ہے؟ عامل ہے. اس نے کیا کیا ہے؟ یہ زیدن کو رفع دی. ضرب زیدن, زیدن کیا ہے؟ فاعل. کوئی آپ سے پوچھے اس کو رفع کس نے دیا, آپ کیا کہیں گے؟ ضرب فعل. تو دیکھو یہ فاعل جو ہے اس کے اندر عامل ایک لفظ ہے, اور وہ کون سا لفظ؟ ضرب. لیکن مبتدا خبر ایسے نہیں ہے, ان میں کوئی لفظ عامل نہیں ہوتا بلکہ ان میں معنی عامل ہوتا ہے, ایک معنوی چیز ہے. اور وہ معنوی چیز کیا ہے؟ ابتدا. کیا ہے؟ ابتدا. وہ ابتدا ان میں عامل ہے. اور ابتدا میں نے آپ کو بتلایا تھا کسے کہتے ہیں, کہ کسی اسم کا خالی ہونا عامل لفظی سے, اس طور پر کہ اس کی طرف کسی کا اسناد ہو یا اس کا اسناد کسی کی طرف ہو. تو جب یہ تعریف کی تو صرف مبتدا اور خبر اس میں داخل ہوئے, باقی سب معمولات اس میں سے نکل گئے بھائی. اور آپ نے پھر یہ بھی پڑھا کہ مبتدا میں اصل کیا ہے؟ کہ وہ معرفہ ہونا چاہیے. اور نیز میں نے بتایا تھا مبتدا میں اصل یہ بھی ہے کہ اس کو وہ مقدم ہونا چاہیے, اور خبر میں اصل کیا ہے؟ کہ وہ نکرہ ہو اور وہ مؤخر ہو. تو دو دو اصلیں میں نے بتا دی, مبتدا میں اصل ہے معرفہ ہو, اور دوسری اصل ہے کہ مقدم ہو, اور خبر میں اصل کیا ہے؟ کہ وہ نکرہ ہو, اور دوسری اصل کیا؟ کہ وہ مؤخر ہو. اس کے بعد مبتدا اور خبر کی ترکیب ہم نے کی بھائی, مبتدا اور خبر کی. اور آپ نے پڑھا کہ مبتدا پر بھی رفع آئے گا اور خبر پر بھی رفع آئے گا. اور پھر خبر کبھی کبھار کیا ہوتی ہے؟ جملہ ہوتی ہے, اور جملے کو جب آپ مبتدا سے جوڑ رہے ہیں تو اس میں عائد چاہیے, کوئی ربط دینے والی چیز چاہیے. اور وہ عائد کی سب سے عام صورت کیا ہے؟ کوئی غائب کی ضمیر ہو جو کس کی طرف لوٹے؟ مبتدا کی طرف. جملہ کسی چیز سے جوڑنا ہو تو عائد چاہیے ہوتا ہے, اسی طرح شبہ جملہ کو بھی جب کسی چیز سے جوڑنا ہو تو کیا چاہیے؟ عائد چاہیے. تو اب آگے کہتے ہیں والنکرت اذا وصفت جاز ان تقع مبتدا. انہوں نے آپ کو بتلایا کہ مبتدا میں اصل کیا ہے, وہ کیا ہونا چاہیے؟ معرفہ. تو سوال پیدا ہوا کہ کیا نکرہ مبتدا نہیں بن سکتا؟ تو بتلانے لگے آپ کو کہ نہیں بھائی, نکرہ صرف عام نکرہ ہو تو پھر تو وہ مبتدا نہیں بن سکتا, البتہ نکرہ کے اندر اگر تخصیص آ جائے تو پھر وہ بھی مبتدا بن سکتا ہے. کیا آ جائے؟ تخصیص آ جائے تو وہ بھی مبتدا بن سکتا ہے. تخصیص کہتے ہیں کہ لفظ میں جو احتمالات ہیں ان احتمالات کو کم کرنا یا دیگر احتمالات کو ختم کر دینا, اور احتمال رہے ہی نہ. مثلا دیکھیے بھائی, میں لفظ غلام بولتا ہوں, غلام, غلام ان, دیکھو نکرہ ہے. اب فرض کریں دنیا کے اندر 100,000 غلام ہیں, تو ہر ایک کو آپ کہہ سکتے ہیں یہ بھی غلام ہے, یہ بھی غلام ہے, یہ بھی غلام ہے. تو کتنے احتمال آ گئے اس غلام میں؟ 100,000, کیونکہ ہر ایک پر صادق آ سکتا ہے, 100,000 افراد ہیں تو ہر ایک کیا ہے؟ غلام. تو کتنے احتمال ہو گئے؟ 100,000. لیکن فرض کریں ان میں سے اہل ایمان جو ہیں, مومن غلام جو ہیں مسلمان, وہ صرف 10,000 ہیں. کتنے ہیں؟ 10,000.
تو جب میں کہتا ہوں غلام مؤمن مومن غلام، میں صفت لے آیا غلام کی، اب بتائیے وہ 100,000 غلام تھے، کیا اب یہ ساروں پر صادق آئے گا غلام مؤمن؟ نہیں، بلکہ صرف کتنے پر صادق آئے گا؟ اب صرف 10,000 پر. تو دیکھو اس میں صفت لانے کی وجہ سے احتمالات کیا ہو گئے؟ کم ہو گئے. تو جب احتمالات کم ہوئے تو اب یہ نکرہ معرفہ کے قریب ہو گیا، معرفہ تو نہ بنا لیکن معرفہ کے قریب. دیکھو معرفہ کسے کہتے تھے؟ جو کسی معین ذات پہ دلالت کرتا ہے. مثلا میں نے کہا زید، آپ کے 3-4 ساتھی ہیں ان میں سے ایک کا نام زید ہے. جب میں نے کہا زید، آپ کے ذہن میں کس کی صورت آئی؟ زید ہی کی صورت آئی، یعنی ایک معین ذات کی صورت آئی، کسی دوسرے کی صورت کسی دوسرے کی صورت نہیں آئی. تو معرفہ جو ہے وہ معین ذات پر دلالت کرتا ہے، اس میں اور احتمالات ہوتے ہی نہیں. بات سمجھ میں آ گئی؟ اور یہ غلام کا لفظ جب اس کے جب یہ صرف غلام لفظ تھا، اس کی صفت نہیں تھی، اس میں کتنے احتمالات تھے؟ 100,000 احتمالات تھے. تو معرفہ اس میں تو ایک ہی احتمال ہوتا ہے، دوسرا احتمال ہوتا ہی نہیں. زید سے زید ہی مراد ہے، کوئی اور عمر بکر مراد نہیں. تو لہٰذا یہ نکرہ معرفہ سے بہت دور تھا. لیکن جب اس میں احتمالات کم ہو گئے، جوں جو احتمالات کم ہوتے جائیں گے یہ معرفہ کے قریب آتا جائے گا. سورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو جتنے احتمالات کم ہوتے جائیں گے یہ معرفہ کے قریب آتا جائے گا. لہذا جب ہم صفت لے کر آئے غلام مؤمنن تو احتمالات کیا ہوئے؟ کم ہو. جب کم ہوئے تو یہ نکرہ کس کے قریب آ گیا؟ معرفہ کے قریب آ گیا. اور ضابطہ ہے قریب الی شے فی حکم الشے ہوا کرتی ہے، جو جس چیز کے قریب ہو اسی کے حکم میں ہوتا ہے، اسی کے درجے میں ہوتا ہے. جو جس چیز کے قریب ہو اسی کے حکم میں ہوتا ہے، اسی کے درجے میں ہوتا ہے. تو لہذا یہ نکرہ معرفہ بنا تو نہیں لیکن معرفہ کے کیا ہوا؟ قریب ہو. جب معرفہ کے قریب ہوا تو معرفہ کے درجے میں ہوا، جب معرفہ کے درجے میں ہوا معرفہ تو مبتدا بن سکتا ہے. تو اب یہ نکرہ مخصصہ بھی مبتدا بن سکتا ہے. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ دیکھو مثال سے اس کی وضاحت اور مثال سے اس کی اور وضاحت ہو جائے گی. جیسے دیکھو بادشاہ ہوتا ہے یا گورنر ہوتا ہے، بادشاہ یا گورنر، اور ان کا سیکرٹری ہوتا ہے. یاد رکھو یہ جو ان کا سیکرٹری ہوتا ہے وہ بھی اس کا بھی انہی کی طرح حکم چلتا ہے، کیونکہ بادشاہ کے پاس جس نے ملنے بھی جانا ہے براہ راست تو نہیں جا سکتا، کس سے وقت لینا پڑے گا؟ سیکرٹری سے وقت لینا پڑے گا، اور وہ ملاقات کروائے گا تو ملاقات ہو سکتی ہے، وہ نہیں کرواتا تو ملاقات بہت مشکل ہے. تو لہذا یہ سیکرٹری یہ اس کا حکم بھی پھر کس کی طرح چلتا ہے؟ بادشاہ کی طرح. لوگ اس سے ڈرتے ہیں، اس کی بات مانتے ہیں، اس کے احکامات پر عمل کرتے ہیں. تو دیکھو سیکرٹری بادشاہ کے قریب ہے تو یہ بھی کس کی طرح ہے؟ گویا بادشاہ ہی کی طرح ہے. تو قریب الی شے کیا ہوتی ہے؟ فی حکم. ضابطہ یاد کر لیں بھائی، قریب الی شے فی حکم شے ہوتی ہے، جو جس چیز کے قریب ہو اسی کے حکم میں ہوتی ہے، اسی کی طرح ہوتی ہے. تو یہاں پر بھی جب نکرہ کے اندر احتمالات کم ہو گئے، یہ معرفہ تو نہ بنا لیکن معرفہ کے قریب، اور جب قریب ہو گیا تو قریب الی شے فی حکم شے ہوتی ہے، تو یہ نکرہ بھی کس کے حکم میں ہو گیا؟ معرفہ کے حکم میں. جب معرفہ کے حکم میں ہوا معرفہ تو مبتدا بنتا ہے، لہذا اب یہ بھی کیا بن سکتا ہے؟ مبتدا بن سکتا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں وَالنَّكِرَةُ اِذَا وُصِفَتْ جَازَ أَن تَقَعَ مُبْتَدَأً. اور نکیرہ جو ہے جب اس کو موصوف بنایا جائے، یا یوں کہیں وَالنَّكِرَةُ اِذَا وُصِفَتْ، اور نکیرہ کے جب اس کی صفت لائی جائے، جَازَ أَن تَقَعَ مُبْتَدَأً، تو جائز ہے کہ یہ بھی مبتدا واقع ہو جائے. نکیرہ کی جب صفت لائی جائے تو جائز ہے کہ یہ بھی مبتدا واقع ہو جائے. نَحْوُ قَوْلِهِ تَعَالَى، جیسے اللہ تعالیٰ کا یہ قول ہے، ولعبد مؤمن خیر من مشرک. ولعبد واو ہے عطف کے لیے اور لام ہے تاکید کے لیے، جیسے انا اور انا سے کیا ہے جو کلام میں تاکید پیدا ہو جاتی، اسی طرح لام بھی کس لیے آتا ہے؟ تاکید کے لیے. اور آگے عبد یہ مبتدا ہے، یہ کیا ہے؟ اسی لیے مرفوع ہے، اور مرفوع کون سا ہے؟ لفظا. اور عبد یہ تو ضمیر ہے؟ ضمیر نہیں، اس میں اشارہ ہے؟
نہیں، اس میں موصول بھی نہیں، کسی کا نام بھی نہیں، اس پر الف لام بھی نہیں، اور یہ ان میں سے کسی کی طرح مضاف بھی نہیں، تو سوال پیدا ہوا یہ تو نکرہ ہے عبدن، اور جب نکرہ ہے تو یہ مبتدا کیسے بن گیا؟ تو جواب یہ ابھی صاحب ہدایہ نے آپ کو بتا دیا کہ نکرہ کی جب صفت لائی جائے تو پھر وہ مبتدا بن سکتا، اور یہاں بھی عبدن کی صفت کیا لائی گئی؟ مؤمنون، تو لہذا عبدن موصوف مرفوع تھا تو مؤمنون صفت بھی کیا آئی؟ مرفوع آئی، تو عبد مؤمنون کیا ہوا؟ مبتدا، اور خیر من مشرکین یہ خبر ہے بھائی، اور البتہ دیکھیے ولعبد مؤمنون خیر من مشرکین، اور البتہ مومن غلام جو ہے وہ مشرک سے بہتر ہے، معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ وَكَذَا إِذَا تُخُصِّصَتْ بِوَجْهٍ آخَرَ، اور اسی طرح جب نکرہ میں تخصیص پیدا کر دی جائے بِوَجْهٍ آخَرَ کسی دوسرے طریقے سے، بھئی یاد رکھیے طریقہ انہوں نے آپ کو بتلا دیا کہ نکرہ مبتدا بن سکتا ہے جب اس میں تخصیص پیدا کر دی جائے، اور تخصیص کا ایک طریقہ انہوں نے آپ کو بتلا دیا کہ نکرہ کی صفت لے آؤ تو اس میں کیا پیدا ہو جاتی ہے؟ تخصیص پیدا ہو جاتی ہے، اور اسی طرح اگر کسی اور طریقے سے نکرہ کے اندر تخصیص پیدا کر دی جائے تو وہ بھی مبتدا بن سکتا ہے، کیونکہ جب نکرہ میں تخصیص پیدا ہو جائے گی تو وہ کس کے قریب ہو جائے گا؟ معرفہ، اور قریب الی الشیء فی حکم الشیء ہوتی ہے، تو لہذا وہ بھی پھر مبتدا بن سکتا ہے، اور تخصیص کے اور کون کون سے طریقے ہیں اب وہ آپ کو بتانے لگیں، تو یاد رکھیے یہ بلکہ نام لکھ لیں بھائی، نام لکھ لیں اپنی کاپیوں پر، تخصیص کے چھ طریقے ہیں بھائی، تخصیص کے چھ طریقے ہیں، نمبر ایک تخصیص بالصفت، تخصیص بالصفت گولتا ہے بھائی، تخصیص بالصفت، صفت کے آخر میں گولتا ہے بھائی، لکھ لیا بھائی؟ تخصیص کس کے ذریعے؟ صفت کے ذریعے، ابھی آپ نے ایک طریقہ پڑھ لیا، وہاں تخصیص کس طرح آئی تھی؟ صفت کے ذریعے بھائی، تو وہ طریقہ آپ نے پڑھ لیا، دوسرا طریقہ تخصیص بعلم المتکلم، تخصیص میں صاد ہیں دونوں بھائی، تخصیص بعلم المتکلم، پھر آگے لکھیں علم پر با داخل کر دیں، بعلم ال پھر آگے المتکلم، تیسرا طریقہ تخصیص بالعموم، عین میم واو میم، اگلا طریقہ ہے تخصیص بالعدول، عین دال واو لام، من الجملة الفعلية الى الجملة الاسمية، لکھ لیا بھائی؟ تخصیص بالعدول من الجملة الفعلية الى الجملة الاسمية، سب نے لکھ لیا؟ اگلا طریقہ ہے تخصیص بتقدیم الخبر، تقدیم میں تا دو نقطوں والی ہے، قاف بھی دو نقطوں والا ہے، تخصیص بتقدیم الخبر، اور اگلا طریقہ ہے تخصیص بنسبت
گولتا ہے آخر میں، نون سین با اور گولتا، تخصیص بنسبت الى المتکلم. لکھ لیا بھائی؟ یہ ہیں تخصیص کے چھ طریقے بھائی. پہلا طریقہ کیا؟ تخصیص بصفت. دوسرا ہے تخصیص بعلم المتکلم. تیسرا ہے تخصیص بالعموم. چوتھا ہے تخصیص بالعدول من الجملة الفعلية الى الجملة الاسمية. اگلا طریقہ ہے تخصیص بتقدیم الخبر. اور آخری طریقہ ہے تخصیص بنسبت الى المتکلم. یہ چھ طریقے ہیں. تو ان چھ طریقوں میں سے کسی طریقے کے ذریعے بھی اگر نکرہ میں کیا پیدا کر دی جائے؟ تخصیص، تو پھر وہ مبتدا بن سکتا ہے بھائی. ایک طریقہ آپ نے پڑھ لیا، تخصیص بصفت والا، کہ نکرہ کی کیا لے آؤ؟ صفت لے آؤ، تو پھر وہ اس میں تخصیص آ جائے گی اور وہ مبتدا بن سکتا ہے. تو کہتے ہیں وَقَذَا اِذَا تُخُصِّصَتْ بِوَجْهٍ آخَرَ، اور اسی طرح جب نکرہ کو جو ہے اس میں تخصیص پیدا کر دی جائے، بِوَجْهٍ آخَرَ، کسی دوسرے طریقے سے، نحو مثال کے طور پر. اب وہ طریقوں کے نام نہیں لیں گے، میں نے آپ کو نام لکھوا دیے، صاحب ہدایت النحو مثالیں ذکر کر دیں گے. جیسے دیکھو بھائی، اَرَجُلٌ فِي الدَّارِ اَمِ مَرَأَتٌ، اَرَجُلٌ فِي الدَّارِ اَمِ مَرَأَتٌ، یہ ہے دوسرے کی مثال تخصیص بعلم المتکلم کی. اور اگلی مثال ہے وما احد خیر من کا، یہ ہے تخصیص بالعموم کی مثال. وشر احر دانا بن، یہ ہے تخصیص بالعدول من الجملۃ الفعلیہ الى الجملۃ الاسمیہ کی مثال. وفی الدار رجل، یہ ہے تخصیص بتقدیم الخبر کی مثال. وسلام علیکا، یہ ہے تخصیص بنسبت الى المتکلم. جس ترتیب سے میں نے لکھوائے اسی ترتیب سے یہ مثالیں ہیں بھائی. اب آئیے ذرا پہلی مثال پر، ارجل فی الدار ام امرأة، یہ کون سی تخصیص ہے؟ تخصیص بعلم المتکلم. یہاں تخصیص آئی ہے متکلم کے علم کی وجہ سے. کس کی وجہ سے؟ جو بات کرنے والا ہے اس کو علم ہے، اس وجہ سے تخصیص آ گئی. کس طرح علم ہے بھائی؟ یاد رکھیے، یہ وہاں پر آئے گی جہاں ہمزہ استفہام استعمال ہو ام متصلہ کے ساتھ. حمزہ استفہام کس کے ساتھ؟ ام متصلہ. بھائی دیکھیے ذرا اس مثال پہ کو دیکھو، ارجل فی الدار ام امرأة. ارجل، رجل تو آدمی کو کہتے ہیں، یہ جو حمزہ شروع میں آیا نا ا، یہ استفہام کے لیے، سوال کے لیے. اس کا کیا معنی ہے؟ کیا کیا بات سمجھ میں آگئی بھائی؟ تو یہ کیا ہے؟ حمزہ استفہام ہے. اور اس کے ساتھ آگے دیکھیے ام کا لفظ آ رہا ہے. ام، یہ ام جو ہے یاد رکھیے دو قسم پر ہے، ایک ام متصلہ ہے اور ایک ام منقطعہ ہے. متصلہ جڑا ہوا، منقطعہ کٹا ہوا. یہ دو قسمیں ہیں ام کی، ام ایک متصلہ ہے اور ایک منقطعہ. یہ صاحب ہدایت النحو آگے کتاب میں جا کر تفصیل اس کی بیان کریں گے، تو وہاں جا کر وہ دونوں کو بیان کریں گے، ام متصلہ کو بھی اور ام منقطعہ کو بھی، کتاب کے بالکل آخر میں جا کر بیان کریں گے. تو یہاں میں صرف ام متصلہ کو بیان کر دیتا ہوں. یہاں کیا، یہ تخصیص کہاں آئے گی؟ تخصیص بعلم المتکلم، جہاں حمزہ استفہام آئے. کس کے ساتھ؟ ام متصلہ کے ساتھ. دہرائیں بھائی زبان سے، تخصیص بعلم المتکلم کہاں آتی ہے؟ جہاں کیا آئے؟ حمزہ استفہام. کس کے ساتھ؟ ہاں دیکھو، حمزہ استفہام بھی ہے اس جملے میں اور ام متصلہ بھی ہے. تو جہاں بھی حمزہ استفہام کس کے ساتھ آئے گا؟ ام متصلہ. تو وہاں کیا آ جائے گی؟ تخصیص آ جائے گی. اور کس کی وجہ سے؟ متکلم کے علم کے، اس کو علم ہے. یاد رکھیے یہ ام متصلہ جو ہے نا، اس کے لیے دو چیزوں میں سے کے بارے میں سوال کیا جاتا ہے. دو چیزوں کے بارے میں سوال کیا جاتا ہے، اور یعنی دو چیزوں میں سے ایک کی تعین کا سوال کیا جاتا ہے کہ متعین کر دو ان میں سے کون سا ہے. مجھے پتا نہیں ہے، یہی دو، لیکن ان دو میں سے کون سا ہے مجھے پتا نہیں. جیسے دیکھیے، اس شخص نے سوال کیا، ارجل فی الدار، کیا آدمی ہے گھر میں؟ ام امرأة، یا عورت.
تو دیکھو یہ حمزہ استفہام آیا کس کے ساتھ؟ ام متصل، اور یہ معلوم ہوا متکلم جو ہے اس کو اتنا پتا ہے کہ گھر کے اندر مرد یا عورت ہی میں سے کوئی ہے، کوئی تیسری چیز نہیں، بکری نہیں، گائے بیل وغیرہ کوئی چیز نہیں، اور کوئی چیز نہیں ہے، انہی دو میں سے ایک چیز ہے، اتنا اس کو پتا ہے، لیکن ان دو میں سے علی التعیین اس کو پتا نہیں ہے کہ مرد ہے یا عورت. اب وہ یہ سوال کر رہا ہے کہ ذرا آپ تعیین کر کے مجھے بتا دیں کہ مرد ہے یا عورت. لہذا اگر کسی نے آپ سے سوال کیا ارجل فی الدار ام امرأت، کیا گھر میں آدمی ہے یا عورت، آپ جواب میں کہیں نعم ہاں، تو یہ جواب صحیح نہیں ہے آپ کا. نعم یہاں جواب میں نہیں لا سکتے، کیونکہ نعم کا کیا معنی ہے؟ ہاں. گویا آپ اس کی تائید کر رہے ہیں کہ ہاں مرد یا عورت ہی میں سے کوئی ہے. بھئی یہ اس نے پوچھا ہی نہیں، یہ تو اس کو خود پتا ہے کہ مرد یا عورت میں سے، تو پھر ہاں کہنے کا کیا معنی؟ بلکہ یہاں تعیین کر کے جواب دینا پڑے گا کہ رجل یا امرأت کہنا پڑے. صورت سمجھ میں آ گئے؟ تو ام متصلہ جو ہے اس کے جواب میں نعم نہیں آتا، بلکہ کیا آتا ہے؟ تعیین کی جاتی ہے کسی ایک چیز کی تعیین. نعم کیوں نہیں آتا اس کے جواب میں؟ نعم کا مطلب ہے ہاں، یہ نہیں دو چیزوں میں سے ایک چیز ہے، تو یہ تو اس کو پہلے ہی پتا ہے، اس کا سوال ہی بتلا رہا ہے کہ اتنا اس کو پتا ہے کہ ہے انہی دو چیزوں میں سے، کوئی تیسری چیز نہیں، تو اس سے کوئی فائدہ ہوگا اس کو نعم کہیں گے؟ نہیں. اس لیے تو بات اس کو پہلے بھی پتا تھی. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو حمزہ استفہام مع ام متصلہ کے ساتھ جب بھی آئے گا وہاں کیا آ جائے گی؟ تخصیص. اور یہ تخصیص کس وجہ سے آئی؟ متکلم کے علم، کہ متکلم کو علم ہے، اسے پتا ہے انہی دو چیزوں میں سے کوئی ایک ہے، تیسری کوئی چیز نہیں. اب وہ صرف تعیین چاہتا ہے کہ تعیین کر دو کون سی چیز ہے ان میں سے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو لہذا یہ جو حمزہ استفہام کے بعد رجل آ رہا ہے یہ ہے مبتدا. یہ کیا ہے؟ مبتدا. اور امی مراتن یہ اس کا اسی پر عطف ہے بھائی. تو یہ رجل مبتدا ہے. تو سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ کیسے مبتدا بن گیا؟ تو آپ کیا جواب دیں گے کہ یہاں اس نکرہ میں کیا آ گئی ہے؟ تخصیص. اور کس کی وجہ سے؟ متکلم کی وجہ سے، متکلم کے علم کی وجہ سے. اگلی مثال دیکھیے. وما احد خیر من کا، ماں نفی کے لیے ہے، احد مبتدا ہے، اور خیر من کا اس کی خبر ہے. تو سوال پیدا ہوتا ہے کہ احد یہ تو نکرہ ہے، یہ نہ ضمیر ہے، نہ اس میں اشارہ ہے، نہ اس میں موصول ہے، نہ نام ہے کسی کا، نہ معرف باللام ہے، نہ ان میں سے کسی کی طرح مضاف ہے، تو یہ تو نکرہ ہے، یہ کیسے مبتدا بن گیا؟ تو آپ کیا جواب دیں گے کہ یہاں تخصیص آئی کس کی وجہ سے؟ عموم کی وجہ سے. کس کی وجہ سے؟ عموم. تو اس پر اشکال ہوتا ہے کہ بھئی تخصیص اور عموم تو ایک دوسرے کی ضد ہیں، جہاں تخصیص ہے وہاں عموم نہیں، جہاں عموم ہے وہاں تخصیص نہیں، پھر کیا مانا؟ تخصیص آئی عموم کی وجہ سے، تو ایک دوسرے کی ضد ہیں. بھئی دیکھو جیسے میں نے غلام کا لفظ بولا تھا، کتنے غلاموں پر صادق آ رہا تھا؟ غلام تھے ہی ایک لاکھ، ہر ایک پر صادق آ رہا ہے، تو دیکھو ایک لاکھ احتمالات، گویا اس میں عموم تھا، غلام میں کیا تھا؟ عموم تھا. اور پھر جب میں نے کہا غلام مؤمن، اب کتنے پر صادق آ رہا ہے؟ دس. تو اب دیکھو تخصیص آ گئی. کیا آ گئی؟ تو عموم اور تخصیص تو ایک دوسرے کی ضد ہیں. عموم کا مطلب ہے زیادہ افراد ہوں، اور تخصیص کا معنی افراد کم ہوتے چلے جائیں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ تو ایک دوسرے کی ضد ہیں، تو کیا معنی تخصیص بالعموم کا؟ تو جواب یاد رکھنا کہ بھائی تخصیص کی تعریف آپ بھول گئے شاید. ہم نے کیا تعریف کی تھی تخصیص کی؟ دیگر احتمالات کو کم کرنا یا ختم کرنا. دیگر احتمالات کو کم کرنا یا ختم کر دینا، یہ ہے تخصیص، یہ ہے تخصیص. اور یہاں اور سب احتمالات ختم ہو گئے، اس لیے تخصیص آ گئی. دیکھو ذرا اور وضاحت کرتا ہوں. فرض کریں آپ کے درجے میں 40 لڑکے ہیں. میں آپ سے کہتا ہوں احد منہم خیر من کا، احد منہم ان میں سے ایک جو ہے خیر من کا، وہ آپ سے بہتر. کون سا ایک بہتر ہے؟ میں نے تعیین نہیں کی. البتہ آپ
تو ایک آپ ہیں اور 39 ساتھی اور بھی ہیں آپ کے، تو کوئی ایک ان 39 میں سے میں نے کیا کہا آپ سے بہتر، اور وہ کوئی ایک پہلا بھی ہو سکتا ہے، دوسرا بھی ہو سکتا ہے، تیسرا، چوتھا، پانچواں، چھٹا، ساتواں، گویا اس احد منہم میں 39 احتمال ہیں. میں نے کیا کہا احد منہم، ہاں ان میں سے کوئی ایک آپ سے بہتر ہے. تعین کی کون سا والا؟ اور آپ کے علاوہ کتنے ساتھی ہیں؟ 39. تو ہر ایک میں احتمال ہے، نہیں کہ ہر ایک میں احتمال ہے کہ نہیں، کہ ہو سکتا ہے یہ والا ہو، ہو سکتا ہے یہ دوسرا والا ہو، ہو سکتا ہے. تو گویا احد منہم میں کتنے احتمال آ گئے؟ 39 احتمال آ گئے. کتنے آ گئے؟ 39 احتمال آ گئے. اب میں یوں کرتا ہوں، اس پر حرف نفی لے آتا ہوں، میں کہتا ہوں ما احد خیر من کا، ان میں سے کوئی ایک بھی آپ سے افضل نہیں ہے. ما احد، ما احد دیکھو احد النکرہ تھا، میں اس پر نفی لے آیا، اور نکرہ پر نفی آ جائے تو اس میں عموم آ جاتا ہے. پہلے احد میں کتنے احتمال تھے؟ 39. اب جب میں نے کہا ما احد، کوئی ایک بھی نہیں ہے، گویا میں نے ان ساروں کو اکٹھا کیا، ایک ہی ان کا، ان کی ایک ہی گٹھڑی بنائی یا ایک ہی پیکٹ بنایا، اور سب کی اکٹھی نفی کر دی، کوئی ان میں سے کوئی ایک بھی آپ سے افضل نہیں. اب اس میں اور کوئی احتمال ہے ہی نہیں، ساروں کو میں اکٹھا کیا کر رہا ہوں؟ رد کر رہا ہوں. سورت سب کی اکٹھی کے سب سے کیا کر رہا ہوں؟ اکٹھی نفی، سب سے اکٹھی نفی کر رہا ہوں. تو پہلے اس احد میں 39 احتمال تھے، اب ایک ہی احتمال ہے، اور تو احتمال ہی ختم ہو گئے، ساروں کی اکٹھی میں نے کیا کر دی؟ نفی کر دی. سورت سمجھ میں آ گئے؟ تو دیکھو تخصیص کی بھی میں نے کیا تعریف کی تھی، دیگر احتمالات کو کم کرنا یا ختم کرنا، اور جب نکرہ پر نفی آ جائے تو دیگر احتمالات سارے کیا ہو جاتے ہیں؟ ختم. ساروں کی اکٹھی نفی ہو جاتی ہے. یہ نہیں کہ اب اس میں دو تین یا چار احتمال ہیں، نہیں نہیں، تین چار معنی، تین چار افراد مراد نہیں، ساروں کی کیا کر دی؟ اکٹھی، ایک ہی معنی بن گیا، سب کا اکٹھے ہی نفی کر دی. تو نکرہ جب تحت نفی آ جائے، یعنی نکرہ کے اوپر کیا داخل ہو جائے؟ حرف نفی. اس میں کیا پیدا ہو جاتا ہے؟ عموم. جب عموم پیدا ہوئے تو باقی احتمالات ختم ہو گئے. اور تخصیص بھی کسے کہتے تھے؟ دیگر احتمالات کو کم کرنا یا ختم کر دینا. تو کیا آ گئی؟ تخصیص آ گئی. جب تخصیص آ گئی تو اب اس کا مبتدا بننا صحیح ہے. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو ما احد خیر من کا، ما یہ حرف نفی ہے، مشابہ بھی لیسا بھائی، احد یہ ہے مبتدا، اور خیر من کا اس کی خبر. یہ یاد رکھیے، یہ بنو تمیم کے مذہب پر یہ مثال ذکر کی مصنف نے، جبکہ باقی عرب کے نزدیک ما احد خیر من کا، ما مشابہ بھی لیسا کیا عمل کرتا ہے؟ اپنے اسم کو رفع دیتا ہے اور اپنی خبر کو نصب دیتا ہے. احد اس پر رفع آئے گا اور خیرن اس پر کیا آئے گا؟ نصب. لیکن بنو تمیم والے اس ما کو عامل بناتے ہی نہیں، وہ عمل کرتے ہی نہیں. لہذا احد خیر من کا یہ مبتدا خبر تھے، ما کے آنے کے بعد بھی کیا ہیں؟ مبتدا اور خبر ہی ہیں. تو احد مبتدا ہے اور خیر من کا اس کی خبر ہے، کوئی ایک بھی تم سے افضل نہیں ہے، تم سے بہتر نہیں ہے. وشر احر ذا ناب، یہ تیسری قسم آ گئی بھائی. چوتھی قسم یہ کیا ہے؟ تخصیص بالعدول من الجملۃ الفعلیۃ الى الجملۃ الاسمیۃ. اصل میں یوں تھا کلام، احر، یہ شرون کو بعد میں لے آؤ، احر شرون، احر کو مقدم کر دو، احر شرون زانابن، احر بھونکوایا، شر نے ہی، زاناب کچھلی کے دانتوں والے کو، یعنی کتے کو، کس کو؟ کتے. اچھا اس معنی اس کا سمجھ لیں، اس کا پہلے یاد رکھیے، احرا یہ حریر سے ہے، ہا دو آنکھوں والی، را یا را، حریر. حریر کتے کے بھونکنا ہے، کتے کی آواز ہے، لیکن یہ عام آواز نہیں،
کبھی اگر آپ نے مشاہدہ کیا ہو شدید سردی کے دنوں میں کتا جب اس کو شدید سردی لگتی ہے وہ جہاں کہیں اپنی جگہ پہ جھاڑیوں وغیرہ میں بیٹھا ہوا ہے اور شدید سردی ہو تو وہ ایک لمبی سی چیخ کی طرح چلانے کی آواز وہ نکالتا ہے بھائی بھونکتا نہیں ہے بلکہ چلانے کی جیسی آواز سنی ہے یا نہیں سنی کبھی غور کیا ہے لمبی آواز ہوتی ہے بھونکنے جیسی نہیں یا جیسے اور دیکھ لیں بھائی کتا اگر دو کتے لڑ رہے ہوں یا بلکہ آپ نے دیکھو کوئی کتے کو مارے اور کتا ڈر جاتا ہے تو وہ ایک لمبی آواز نکالتا ہے لمبی آواز نکالتے ہوئے بھاگ جاتا ہے غور کیا ہے بھائی تو یہ جو لمبی چلانے کی چیخنے کی سی آواز کتا نکالتا ہے اس کو حریر کہتے ہیں کیا کہتے ہیں حریر اور یاد رکھیے یہ آواز کتا اس وقت نکالتا ہے جب کوئی اتنی بڑی تکلیف ہو جس کا وہ مقابلہ نہ کر سکے جس کا مقابلہ کر رہا ہے تب تو وہ بھونکے گا یا غرائے گا لیکن جب وہ بھاگنے لگا ہے تو کس طرح کی آواز نکالے گا چیخنے کی چلانے کی سی آواز نکالے گا لمبی سی اور بھاگے گا بھائی تو یہ اس موقع پر کتا آواز نکالتا ہے جب ایسا شر ہو جس کا وہ مقابلہ نہ کر سکے اس کو کیا کہتے ہیں اس حریر کہتے ہیں اور اب دوسرا لفظ سمجھ لیں زاناب زاناب بھائی آپ نے پڑھا ہے زو مال کیا معنی زو مال مال والا اسی طرح ہے زو ناب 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 کہتے ہیں کچھلی کے دانت کو بھائی یہ آپ اپنے سامنے والے چار دانت اوپر کے جو ہیں چار دانت ان چار دانتوں کے دائیں اور بائیں جو پانچواں چھٹا دانت ہے دونوں طرف چار دانت سامنے والے ان کے ساتھ دائیں بائیں جو دانت ہیں یہ نوکدار ہیں بھائی غور کیا یا نہیں آپ نے یہ تھوڑے سے نوکدار ہیں ان کو کہتے ہیں کچھلی کے دانت کچھلی کے دانت کچھلی کے دانت تو زوناب سے کون مراد ہے کچھلی کے دانت جیسے زو مال کا کیا معنی تھا مال والا تو زوناب کا کچھلی کے دانتوں والا کچھلی کے دانت اور مراد اسے کتا ہے کتے کو کیا کہتے ہیں زوناب کہتے ہیں زوناب اور یہاں پر حالت نسبی میں ہے زو مال حالت نسبی میں کیا کہتے ہیں زا مال حالت جری میں کیا کہتے ہیں زی مال دیکھو یہ وہ اسماء ستہ مکبرہ موحدہ مضافہ الی غیرہ المتکلم اس میں آپ نے زومال پڑھا تھا کہ اس کا رفع واو کے ساتھ نصب الف کے ساتھ اور جر یا کے ساتھ آتا ہے تو یہاں یہ حالت نسبی میں ہے مفعول بن رہا ہے زاناب صورت سمجھ میں آ گئی اور یہ بھی دیکھ لیں بھائی کچھ حیوانات اللہ نے بنائے ہیں وہ صرف یہ گھاس سبزی وغیرہ کھاتے ہیں کچھ حیوانات اللہ نے پیدا فرمائے ہیں جو گوشت کھاتے ہیں سبزی وغیرہ کھاتے ہیں جیسے بکری ہے گائے ہے اونٹ ہے وغیرہ یہ صرف گھاس وغیرہ چیزیں ہی کھاتے ہیں اور ان کا اگر آپ غور کر لیں ان کا ایک بھی دانت نوکدار نہیں ہوتا ان کے سارے دانت ہموار ہوتے ہیں کیونکہ ان کو نوکدار دانتوں کی ضرورت ہی نہیں ہے صرف گھاس وغیرہ کھانے کے لیے کون سے دانت چاہیے ہموار دانت بھائی اور یہ جو گوشت خور درندے ہیں جیسے کتا ہے بلی ہے شیر ہے چیتا ہے بھیڑیا ہے یہ گوشت خور ہیں یہ اور جانوروں کا شکار کر کے اس کو کھاتے ہیں ان کے آپ غور کریں تو سارے نوکیلے دانت ہوتے ہیں جیسے یہ کچھلی کے دانت ہیں اس طرح کے ان کے سارے نوکیلے دانت ہوتے ہیں ہموار دانت ان کے ہوتے ہی نہیں کیونکہ ان کو ہموار دانتوں کی ضرورت ہی نہیں اور انسان کو اللہ نے دونوں طرح کے دانت دیے ہیں ہموار دانت بھی ہیں اور یہ نوکدار بھی اس میں اشارہ ہے اس بات کی طرف کہ یہ سبزی وغیرہ بھی کھا سکتا ہے اور گوشت وغیرہ بھی کھا سکتا ہے بھائی تو دیکھیے اب آئیے جملے پر شر احر زاناب شر ہی نے بھونکوایا کتے کو شر ہی نے بھونکوایا کتے کو یہ کس موقع پر بولتے ہیں جب کوئی بہت بڑا شر ہو
کہ جب کتا اس کا مقابلہ یا اسی طرح کوئی انسان بھی ہو اس پر بڑی تکلیف آ جائے جس اتنا بڑا شر اتنی بڑی آفت تکلیف آ جائے کہ وہ اس کا مقابلہ نہ کر سکے تو عرب اس موقع پر کہتے ہیں شر احرانا زانا بن شر ہی نے کتے کو بھونکوایا ہے یعنی یہ ایسا اتنا بڑا شر ہے کہ شخص اس کا مقابلہ کرنے سے عاجز ہے اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا تو یہ اصل میں تھا احرا شر بھونکوایا شر نے ہی بھونکوایا شر نے زانا بن کس کو کتے کو پھر کیا کیا گیا شر احر دیکھیے پہلے ترکیب کیا تھی دوبارہ سنیں احرا کو ذرا مقدم کریں احرا شر زانا بن احرا فیل شر اس کے لیے فاعل اور زانا بن اس کے لیے مفعول فیل اپنے فائل سے مل کر جملہ فیل پھر کیا کیا گیا اس شرن کو اٹھا کر جو کہ فائل تھا اس احرہ پر مقدم کر دیا گیا اور فائل تو کبھی بھی فیل پر مقدم آپ نے ترکیب میں پڑھا تھا کہ فائل یا نائی فائل جب بھی آتے ہیں کس کے بعد آتے ہیں فیل تو یہ اس پر مقدم نہیں ہو سکتا تھا لیکن اس کو اٹھا کر مقدم کر دیا جب مقدم کیا اب یہ فائل نہ رہا اب یہ مبتدا بن گیا کیا بن گیا اور احرا کے اندر اب ضمیر نکالنی پڑی ہوا ضمیر جو کس کو لوٹ رہی ہے شرن کو تو اب ترکیب کیا ہوئی شرن مرفوع لفظن مبتدا احرا فیل اس کے اندر ہوا ضمیر مرفوع محلن اس کا فاعل جو کس کو راجے شرن کو یہ عائد آ گیا بھائی اور زا منصوب لفظن الف ہے یا نہیں حالت نسبی میں الف پر تلفظ کر رہے ہیں ہم تو یہ منصوب لفظن مضاف کیونکہ یہ مضاف بنتا ہے ہمیشہ نابن مجرور لفظن مضاف الیہ مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مفعول ہوا احرہ کے لیے احرہ فعل اپنے فاعل اور مفعول سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر خبر اور عائد ہے یا نہیں عائد ہم نے بتا دیا تو دیکھو پورا جملہ خبر ہے مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا اب آپ سے کوئی پوچھے کہ احر رازا نابن اس پورے جملے کا کیا اعراب ہے آپ کہیں گے کہ یہ پورا جملہ مرفوع ہے کیوں مرفوع ہے خبر ہے کیونکہ یہ خبر ہے اور خبر کیا ہوتی ہے مرفوع لیکن یہ مرفوع محلن ہے مرفوع کیوں محلن ہے کیونکہ یہ جملہ ہے جملہ بھی کس میں سے ہے مبنیات میں سے ہے تو لہذا یہ احرا صرف فعل کو مرفوع نہیں کہنا صرف یہ نہیں خبر بن رہا بلکہ پورا جملہ کیا بن رہا ہے خبر تو پورے جملہ مرفوع ہے یہاں تک بات سمجھ میں آ گئے تو اس جملے کا معنی ہوتا ہے کہ شر ہی نے کتے کو بھونکوایا بھائی پہلے معنی کیا تھا احرا شرون زانا بن کیا معنی تھا بھونکوایا شر نے کتے کو بھونکوایا شر نے کتے کو اب شر کو مقدم کر دیا اب معنی ہوا اب تخصیص آ گئی شر ہی نے کتے کو بھونکوایا تخصیص آئی یا نہیں آئی اب کیا اب یہ معنی نہیں کرنا شر نے کتے کو بھونکوایا اب معنی کیا ہے شر ہی نے شر ہی معلوم اور کسی چیز نے نہیں صورت سمجھ میں آ گئی تو یہ تخصیص آ گئی اس کے اندر لہذا اس لیے شرن کوئی آپ سے سوال کرے شرن تو نہ کہہ رہا ہے تو یہ کیسے مبتدا بن گیا آپ کیا کہیں گے اس میں تخصیص آ گئی ہے کس طرح تخصیص آئی ہے کہ یہ جملہ فعلیہ تھا پہلے شرن مؤخر تھا احرہ مقدم تھا یہ فاعل بن رہا تھا یہ جملہ فعلیہ تھا اب یہ کیا بن رہا ہے جملہ اسمیہ شرن مبتدا ہے اور احرہ زانا بن اس کی خبر اور اس جو عدول کیا جملہ فعلیہ سے جملہ اسمیہ کی طرف تو اس کے اندر تخصیص آ گئی بھائی چلیے بس کرتے ہیں بس باقی پھر پڑھیں گے انشاءاللہ چلیے بس بھائی ھذا ھو المرام اللہ اعلم بحقیقت الکلام خوب تکرار کرو بھائی اس کا خوب تکرار کرو یہ ذرا مشکل جگہ ہے